अस्सलाम वालेकुम पाइन अजमल जामी ऑफिशियल में खुश आमदीद। कहिए कैसे मिजाज है। लेस फनकारी मोर जानकारी हमारे वीलॉग में होती है। मोहब्बत का इजहार कर लिया करें तो इसे सब्सक्राइब भी कर लें। खबर एक ही है जिसकी वजह से आज मैं आपसे ये वीलॉग कर रहा हूँ। वो खबर बड़ी दिलचस्प है, ताज़ा खबर है और उसके कई मानी हैं। खबर जुड़ी है इमरान खान साहब से, पीटीआई से जुड़ी हुई है, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से जुड़ी हुई है। अडियाला में वो बैठे हैं। जुमेरात के दिन भी लोग उनसे मिलने गए थे और मुलाकात नहीं हो सकी थी। खबर ये आई है और जो वेब डेस्क ने फाइल की, जियो और जंग की वेब डेस्क ने, तो अचानक नोटिफिकेशन आया। मैंने खबर देखी। उस खबर में जिन लोगों का नाम लिखा हुआ है और वो क्या करना चाह रहे हैं, कैसे करना चाह रहे हैं, क्यों करने चाह रहे हैं, तो मैं मजबूर हुआ कि कुछ इधर उधर से जानकारी लूँ, मालूमात लूँ, खोज लगाऊं कि ये क्या अचानक खबर आई जो पाक इंडिया तनाव में, जंग की सूरत हाल है, इस बीच में ये खबर कहीं छुप के रह गई है। खबर छुपने वाली है नहीं, खबर बड़ी है। खबर क्या है कि जी 4 रिटायर्ड फौजी अफसरान, जनरल रैंक के, इन्होंने जनाब इमरान खान साहब से मुलाकात की दरख्वास्त दी है ना खबर। और ये वेब डेस्क के तवज्जो से लगी हुई है, किसी रिपोर्टर का नाम नहीं लगा हुआ, खबर छुपी हुई है। फिर मैंने इस पे घोड़े दौड़ाए, लेकिन सबसे पहले आप सुनना चाहेंगे कि भी ये खबर है क्या, खोल के बात क्यों नहीं कर रहा बंदा। ये मेजर जनरल रिटायर्ड मसूद बरकी साहब है एक, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड जाहिद अकबर हैं दो, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड सिकंदर अफजल हैं तीन, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फारूक खान है चार। ये 4 साबिक फौजी अफसरान, रिटायर्ड जनरल साहिबान, इन्होंने एक वकील हैं एहसन अयाज खान, पिंडी इस्लामाबाद के को वकील हैं, उनके तवस्सुस से एक दरख्वास्त दायर की है जो रावलपिंडी की ही कोर्ट है, एटीसी की, इंसदाद दहशतगर्दी की, अमजद अली शाह साहब। अब अमजद अली शाह साहब बड़े मशहूर जज हैं एटीसी के, रावलपिंडी इस्लामाबाद में सहाफ़ी सहाफ़त करते हैं, वो जानते हैं। 9 मई वाले वाक़यात में आपने इनका नाम बहुत सुना होगा। तो उनकी दरख्वास्त, उनकी अदालत में दरख्वास्त दायर की है जनाब एडवोकेट एहसन अयाज खान साहब ने कि ये जो 4 साबिक फ़ौजी अफसरान हैं, ये इमरान खान साहब से अडयाला में जेल में मुलाकात करना चाहते हैं। इस दरख्वास्त में कहा गया है कि हम वो 4 लोग हैं जिनकी इमरान खान से बड़ी तवील एसोसिएशन रही है, बड़ी तवील रफाकत रही है, ताल्लुकदारी रही है और बड़ी कुर्बत हमारी रही है। हम अहम अमूर हैं जिनके ऊपर मुशावरत करना चाहते हैं इमरान खान साहब से, अडयाला बैठे बानी चेयरमैन पीटीआई साबिक वज़ीर आज़म से, और हमें इजाज़त दी जाए। और ये अपनी दरख्वास्त में मज़ीद लिखते हैं कि हमने अहम कौमी और बैनुल अक़वामी इशूज़ पर जल्द अज जल्द मुलाकात करनी, मुलाकात नहीं करनी, जल्द अज जल्द मुलाकात करनी है, तो इसलिए हमें इजाज़त दी जाए, हमने अहम अमूर पर मुशावरत करनी है। अब ये खबर सुनने के बाद, देखने के बाद आपके जहन में सवाल आ रहे होंगे, मेरे जहन में भी सवाल आए कि ये खबर अचानक आज ही क्यों सामने आई। अचानक 4 साबिक फौजी अफसरान को क्यों सूझा कि इमरान खान से मिलना है। ये साबिक फौजी अफसरान हैं कौन, इनका इमरान खान से क्या ताल्लुक है, मौजूदा हुकूमत से भी तो ताल्लुक है, ये नहीं है, इस्टेब्लिशमेंट से भी ताल्लुक है, ये नहीं है। तो इन सवालों के जवाब देने के लिए मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। पहले मैंने कहा आपको खबर बता दें, ये खबर है क्या। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि जहाँ तक जिक्र है ना जनरल रिटायर्ड मसूद बरकी साहब का, तो ये बरकी फैमिली से हैं और बरकी फैमिली के जो इमरान खान साहब से ताल्लुकात हैं, उनके ख़ानदानी रवाबित है, रिश्तेदारी है। इमरान खान साहब की जो वालदा मोहतरमा थी, उनकी फैमिली से बरकी फैमिली का ताल्लुक बनता है। सेकंड या थर्ड आप कह सकते हैं टाइप के कज़न है मसूद बरकी साहब, और ढके छुपे नहीं है मसूद बरकी साहब का तारुफ लोगों को पता है जो पीटीए को जानते हैं। दूसरा नंबर आता है जनरल जाहिद अकबर साहब का। जनरल जाहिद अकबर साहब की जो सूरत हाल है वो तो बड़ी कशीदा रही एक ज़माने में। ये वापडा में भी रहे चेयरमैन, और मुशर्रफ दौर में इनके खिलाफ एक रेफरेंस भी दायर किया गया था। तो मैंने एक दो ऐसे लोगों को फ़ोन किया जो कि इमरान खान साहब, उनके अहले खाना, उनके जो दोस्त हैं, उनको बड़ा गहरे तरीके से जानते हैं। उन्होंने बताया कि एक ज़माने में जनरल जाहिद अकबर साहब जो थे यूके में होते थे, बड़े मसाइल उनके लिए हो गए थे, तो खान साहब ने फिर उनके लिए एक लेटर जारी किया था जिसकी वजह से उनकी बचत हुई। जनरल जाहिद अकबर साहब जो हैं ये एक जनरल वाजिद अली खान होते थे अयूब दौर में। जनरल अयूब के 2-3 जो जनरल आज़म, जनरल वाजिद, ये उनके बड़े मोतमद थे, उनमें से एक जनरल वाजिद अली थे। ये मेरा ख़्याल है, इतनी मेरी ज़्यादा तो वो इंसाइक्लोपीडिया नहीं है मेरे दिमाग में, लेकिन जितनी मैंने खोज लगाई, जनरल जाहिद अकबर जो हैं, वो जनरल वाजिद के ग़ालिबन भांजे लगते हैं। तो यानी मिलिट्री लेगेसी भी है उनकी। ये इमरान खान के क्या लगते हैं, उनके यानी
جو میں اب کیا کہوں، ان کی عمران خان صاحب کی جو خالہ کا بیٹا ہے، عمران خان صاحب کی خالہ ایک ہیں، ان کا جو بیٹا ہے اس کی پھوپھی کا بیٹا جو ہے وہ تعلق ہے ان کا، یعنی ہیں تو فیملی ٹرمز لیکن لمبی چوڑی رشتہ داری ان کی بنتی ہے۔ جو تیسرے اور یہ میرا خیال ہے وابڈا کے علاوہ پی سی بی میں بھی سرو کر چکے ہیں، اور ان کے اوپر خاصی ایلیگیشن بھی رہے ہیں مشرف دور میں، بڑی مشکل سے ان کی بچت بچاؤ ہوئی، بزرگ ہیں اب۔ جو لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ سکندر افضل ہیں، یہ میرا خیال ہے یو این پیس مشن میں بھی رہ چکے ہیں اور فوج میں رہے ہیں، ملتان کور کو ہیڈ کیا ہوا ہے۔ اور جو لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فاروق خان ہیں، یہ این ڈی ایم اے میں رہ چکے ہیں فاروق خان، اور یہ ان کا شمار بھی عمران خان صاحب کے دور پار کے جو عزیز و اقارب اور کزنز ہیں ان میں شمار ہوتا ہے۔ لیکن خبر اس لیے اہم ہے کہ اس موقع پر جب کہ جمعرات کو بھی جو لوگ گئے ملنے کمل شوزب اور دیگر، وہ ملاقات نہیں کر سکے عمران خان صاحب سے، اور منگل کو بھی یہی صورتحال ہوتی ہے، گنتی کے 2-4 لوگ فیصل فرید چودھری اور دیگر افضل پہاڑ وغیرہ ملے تھے پچھلی دفعہ منگل کو، تو پارٹی کے لوگ، پارٹی کے وکلاء اور سیاستدان تو مل نہیں پا رہے، تو کیا یہ 4 جنرل صاحبان جن کا قریبی تعلق ہے خان صاحب سے، جو کزنز بھی لگتے ہیں، وہ مل لیں گے؟ اور یہ عدالت میں درخواست کیسے گئی، کیوں گئی، یہ وہ سوال ہے۔ کیا یہ کہیں کوئی معاملہ فہمی کوشش تو نہیں ہے؟ کیا ان کے ذریعے خان صاحب کو آن بورڈ لینا تو مقصود نہیں ہے؟ یا ان کے ذریعے کوئی بات چیت، کوئی رابطہ کاری کرنا مقصود تو نہیں ہے؟ تو سب سے پہلے میرا جواب سنیں کہ اگر تو ایسا ہوتا تو پھر یہ صرف عمران خان صاحب کے پرانے عزیز، پرانے دوست اور ان کے رشتہ دار جرنیل ہی نہ ہوتے، اس میں کچھ اس نوعیت کے جرنیل بھی ہوتے جو بظاہر موجودہ سیٹ اپ کے ساتھ بھی ان کا تعلق ہوتا، ریٹائرڈ ہوتے بے شک، اور جو تاثر یہ دیتے کہ یہ واقعتاً کوئی گیم ہے اس لیے اندر جا رہے ہیں اور اس لیے ملاقات کی اجازت انہیں دی جا رہی ہے، یہ عدالت کے ذریعے جائیں۔ عدالت کے ذریعے جب بھی ایسے لوگ جاتے ہیں تو اس کا ایک تاثر یہی ہوتا ہے کہ دیکھیں تھرو کورٹ، کیونکہ ایسی کوئی پروویژن نہیں ہے کہ آپ ایک قیدی جس سے عام بندہ نہیں مل پا رہا، سیاستدان نہیں مل پا رہا، اس کو آپ 4 لوگ خصوصی طور پر گاڑی میں بیٹھیں اور صبح سویرے یا رات کے خان صاحب سے مل لیں، تو وہ خبر لیک ہو جاتی ہے، پرابلم ہو جاتی ہے، تو اس سے بچنے کے لیے پھر تھرو کورٹ، تھرو لیگل پروسیس آپ اسٹریٹجی آپٹ کرتے ہیں۔ تو میری نظر میں صرف 2 باتیں ہیں، ایک یہ ٹائمنگ، دوسرا ریٹائرڈ جرنیل جرنیل ہی ہوتا ہے چاہے وہ ان کے رشتہ دار ہیں۔ ٹائمنگ، تھرو کورٹ اور ریٹائرڈ جرنیل، یہ 3 چیزیں مجھے مجبور کرتی ہیں کچھ اور سوچنے کو، لیکن جو چیز اس میرے سوچ کی مخالفت میں آتی ہے وہ چیز یہ ہے کہ نہیں صاحب، یہ جب پارٹی ورکر نہیں مل پا رہا، پارٹی لائر نہیں مل پا رہا، پاکستان انڈیا کانفلکٹ ہے، جنگ کی صورتحال ہے، تب بھی نہیں ان کے لوگوں کو ایکسیس ہو پا رہی، آج جو ہونی تھی ہوئی، نیشنل سیکورٹی کمیٹی وہاں علیمین بھی نہیں تھے، تو جب یہ اتنی بندشیں ہیں تو پھر ان کو اچانک کیسے چھوٹ مل گئی؟ یہ ایک نقطہ مجھے میری سوچ سے روکتا ہے، اور دوسرا نقطہ یہ ہے کہ جی چونکہ یہ ان کے پرانے دوست ہیں، یار بیلی ہیں، گپ شپ والے لوگ ہیں، ان کی ذاتی خواہش ضرور ہو سکتی ہے کہ اگر کسی اور کو ایکسیس نہیں ملے تو ہم ٹرائی کرتے ہیں، تو یہ میری دوسرا نقطہ اس رائے کے خلاف جاتا ہے۔ لیکن بہرحال جو بھی ہے دلچسپ معاملہ، کیونکہ عدالت اگر ان کو اجازت دیتی ہے تو یہ واقعتاً ایک بریکنگ نیوز ہوگی کہ جی آپ جا سکتے ہیں، اور لگ یہ رہا ہے کہ عدالت شاید انہیں اجازت نہ دے۔ وجہ یہ ہے کہ عدالتوں کے رخ کر کر کے سلمان اکرم راجہ اور دیگر تھک گئے ہیں، تو اس لیے میں ابھی اس میں کشمکش میں ہوں، لیکن انڈرسٹینڈنگ میری یہ ہے کہ ان کی ذاتی ایفرٹ ہو سکتی ہے، کیونکہ اگر ایفرٹ اس سیٹ اپ نے کی ہوتی کہ سابق ریٹائرڈ جرنیل بھیج کے جو خان صاحب کے جاننے والے بھی ہوں اور ان کے بھی جاننے والے ہوں، تو پھر یہ نام یہ نہ ہوتے، کوئی شاید اس میں ناموں میں تبدیلی ہوتی، کوئی اور بڑے لیول کے نام اس میں ضرور شامل ہوتے، لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ ہو نوز کہ ان کو اجازت مل جائے۔ اب جو ایک اور خبر میں آپ کو جاتے جاتے دے دوں، آپ نے پچھلے دنوں دیکھا ہوگا کہ بیرسٹر گوہر اور سلمان اکرم راجہ کے بیچ میں بڑا پھڈا تھا، کٹی ہوئی تھی تقریباً۔ سلمان اکرم راجہ صاحب تو ان کے کنڈکٹ کے اوپر اور ان کی صورتحال کے اوپر خاصی لے دے بھی کر رہے تھے، اور سلمان اکرم راجہ ریسنٹلی بڑے کھل کے نتھر کے پی ٹی آئی کے لوگوں کے لیے سامنے آئے، اور پی ٹی آئی کے لوگ ان سے زیادہ محبت کرنا شروع ہو گئے تھے اور بیرسٹر گوہر کے بارے میں شکوک و شبہات کی نظر رکھا کرتے تھے۔ لیکن آج کی میں تازہ خبر آپ دے دوں اس ویلاگ کے توسط سے کہ بیرسٹر گوہر اور سلمان اکرم راجہ کے بیچ بھی صلح ہو چکی ہے، ایک جگہ ملے، دونوں نے جپھی ڈالی، پیار محبت کیا اور پھول نچھاور کی ایک دوسرے کے اوپر۔ اب ہونے جا رہی ہے ایک اے پی سی انڈیا والی صورتحال کے بعد، اس کی تیاریاں بھی ہیں، ان تیاریوں میں پی ٹی آئی کی تمام قیادت اس بات پہ متفق ہے کہ اے پی سی اگر ہو رہی ہے تو پی ٹی آئی اس میں ہو، اور خواہش اور کوشش ہے کہ خان بھی اس میں۔
تو یہ ملاقات کہیں اس کے لیے تو نہیں ہے، یہ درخواست ڈالی گئی ہے۔ اس لیے اس موضوع کو میں یہاں چھوڑ کے آپ سے چاروں مختصر سی اجازت، میرا کام تھا آپ تک جانکاری پہنچانا، آپ کی اپنی سوچ ہے، جو مرضی سوچیں، کمنٹس میں مجھے آگاہ ضرور کر دیجیے گا۔ میں نے آپ کو دونوں اپروچز بتا دی ہیں، پروز بھی، کونز بھی، پازیٹیو بھی، نیگیٹیوز بھی، میرٹس بھی، ڈی میرٹس بھی۔ اجازت دیں مجھے، اللہ حافظ۔